ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम और मुल्क की सलामती के लिए दुआ करते हैं। पिछले वीडियो में मैंने ये कह दिया था कि ये जो अल्ताफ जैसे लोग मुमकिन है कि वो सीरियल किलर हो, ये हुकूमत में कैसे आए या उसको जनरल मुशर्रफ या ये शुजात वगैरह कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो इस हवाले से हमने ये देखना है कि ये सीरियल किलर होता क्या है और अगर इसके जो साइन एंड सिम्टम हैं, जिस तरीका कार वो इस्तेमाल करते हैं, क्या वो अल्ताफ में पाए जाते हैं। पाकिस्तान में चूंकि इसका मुताला नहीं है और नफ्सियाती हवाले से हमारे यहाँ जो एक स्टडी होती है वो उसका फुकदान है, लिहाजा ऐसे हजरात जो है वो अननोटिस जो हो जाते हैं और जब ये होता है तो बहुत नुकसान होता है। सीरियल किलर दरअसल होता क्या है? सीरियल किलर का मतलब ये है कि वो 5 कत्ल करें लेकिन वो साइकोसिस ना हो, यानी पागल ना हो और वो आम जिंदगी गुजार रहा और किसी को उस पर शक न गुजरे। इसकी 2 किस्में होती हैं। एक तो ये होता है कि आम किस्म के लोग होते हैं और उनका कोई और एक्टिविटी नहीं होती। दूसरे होते हैं जो कि सियासत में भी हिस्सा लेते हैं। अगर वो सियासत में तरक्की कर लें तो वो मास मर्डरर बन जाते हैं, जैसे हिटलर या सदाम वगैरह। अब जो अल्ताफ में जो साइन एंड सिम्टम हैं उस हवाले से अगर हम देखें तो हम सीरियल किलर के जो साइन एंड सिम्टम होते हैं, जिसको मैकडॉनल्ड साइंस कहते हैं, उसको ढूंढना होगा। वो नंबर 1 वो है कि ये जो है बचपन में जानवरों को जिंदा कत्ल करने में बड़ा शौक रखते, जैसे कुत्तों, बिल्लियों या कीड़ों मकोड़ों या परिंदों के पर खींच के या मुर्गी के पर खींच के उनको कत्ल करते हैं। दूसरा उनका साइन होता है कि उसको आग लगाने में बड़ा शौक होता है, आग दिया सलाई इनके साथ खेलने आग लग। और तीसरा जो साइन होता है कि वो बचपन में बिस्तर में पेशाब करता है, वो ये आदत चली जाती है। लेकिन ये जो सीरियल किलर होता है वो जो है उसको बाद में भी ये आदत उसमें पाई जाती है। और तीसरी जो जिसको हम कहते हैं कि भाई अगर वो लीडर बन जाए तो फिर वो क्या करता है। लीडर जब अमूमन बनता है तो उसकी साइन लैंग्वेज होती है। और साइन लैंग्वेज में अगर हम जरा देखें, जो उनके एक वजीर ने मुझे बताई कि वो डॉक्टरों को लेके आता था, उनकी जूद करते थे, उस पर काफी तशद्दुद करते कि आप मशकूक हैं, और फिर उसके 90 में तो उसके बाद उनको रिहा करके कि आपने इधर आना होगा, और हर शाम वो आते थे। फिर बाद में उनको पिस्तौल देके उनसे लोगों को कत्ल करवाते थे। ये टिपिकल जो है ये सीरियल किलर की जो एक साइन है, वो पहचान है। और अगर आप जरा देखें, चूंकि इनके साथ डॉक्टर बहुत हैं, इबाद हुए या इमरान हुए या फारूक हुए, तो ये बेचारे जो सहमे रहते हैं वो इसलिए रहते हैं कि दे नो अ लॉट। अगर उनको अल्ताफ को जरा भी शक गुजरे तो इनकी जान खतरे में है। जितने दूसरे लोग मारे जाते हैं तो सीरियल किलर उससे ज्यादा अपनों को मारता है। और ये जो फिनोमेना है ये कराची में खास तौर पर देखा गया, खासकर जो डॉक्टर हजरात हैं वो बहुत कत्ल हुए। और इनके सामने अगर ये लीडर है तो उनके सामने आप होशियारी की बात भी नहीं कर सकते। अगर आपने होशियारी की बात कर दी तो आप मारे जाएंगे। अगर आप जरा इस पे गौर कर लें कि हिटलर ने जब रोमेल ने उनको कहा कि भाई इत्तेहादी फौजें फ्रांस में नॉर्मंडी से आएंगे, तो उसने वो बात नहीं मानी, लेकिन वही कुछ हुआ जो रोमेल ने कहा था। तो रोमेल जो है वो मिस्टीरियसली कत्ल हुआ। और दिलचस्प बात यह है कि रोमेल के जनाजे में भी हिटलर जो है वो आए हुए थे और उस पर फूल चढ़ा रहे थे। ये जो एक खास फिनोमेना है ये देखा जाता है। हिस्ट्री में अगर आप देखें, हान डायनेस्टी के जो चाइना के उसके भतीजे थे वो यही करते थे। और पाकिस्तान में अभी रिसेंटली एक वाकया हुआ है जिसका नाम है जावेद इकबाल, जिसने 100 बच्चे कत्ल किए। उनके साथ वो जिनसी जो है वो इन्वॉल्वमेंट भी होती थी। इसी तरीके से आजकल जो पाकिस्तान में अभी तक पकड़ा नहीं गया वो हथौड़ा ग्रुप है, ये भी इसी हवाले से जो है उनकी जो एक जहनीत है, सीरियल किलर की जो जहनीत है उसका अंदाजा होता है। और
فرانس میں گزرے ہیں جس کا نام گیلیس تھا، جو اپنے جو خدمتگار ہوتے تھے ان کو جو ہائر کرتا پھر ان کے ساتھ جنسی تعلق رکھنے کے بعد ان کو قتل کرتے تھے، اور سینکڑوں قتل کیے ہیں۔ برطانیہ میں جیک دا ریپر یا باڈی سنیچر، ہمارے جو امریکہ میں ہیں اس میں جو نیو یارک میں گزرے ہیں وہ برکویٹ، اس نے اتنی ہیبت طاری کی ہوئی تھی کہ نیو یارک میں ہر آدمی دوسرے پہ شک کرتا تھا کہ کہیں یہ وہ قاتل نہ ہو۔ اور بنڈی جو ہے یہ مشہور، وہ بھی سیاستدان تھے، کونسلر تھے، یہ مشہور گزرے ہیں۔ کیسی جو ایک بہت بڑے رچ اور ٹھیکادار شخصیت تھی، وہ بھی اپنے جو مزدور ان کے ساتھ ہوتے تھے ان کو پہلے شیلٹر دیتے تھے، پھر ان کو پھر بعد میں قتل کرتے تھے۔ میسن جو اس نے گروپ پالا ہوا تھا جس سے وہ قتل کرواتے تھے، اور یہ ان کی ایک تسکین قلب ہوتا ہے۔ اگر وہ مہینے ڈیڑھ مہینے میں کوئی ایسا واقعہ ان کے سامنے نہ گزرے جو ان کے قابو اپنے وہ جو کنٹرول ہے اس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے یہ کرتے رہتے ہیں، اور اس میں پیسے کا اتنا انوالومنٹ نہیں ہوتا کہ وہ پیسے کمائے، اس میں جو ان کے کنٹرول کا ایک فینامنا ہوتا ہے اس سے وہ جو بہت محظوظ ہوتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں۔ اور سیریل کلر کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ حضرات جو ہوتے ہیں یہ بچپن میں ان کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آیا ہوا ہوتا ہے، یا ڈائیورس، یا کوئی ان کے ساتھ کسی نے زبردستی سیکشول انوالومنٹ، یا اس کی زودکوبی، یا اس ڈائیورس، یا کوئی ایسا واقعہ جس سے اس کی جو ذہنی کیمسٹری جو ہے وہ تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو ایسے حضرات جو ہوتے ہیں وہ سیریل کلر بعد میں بن جاتے ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ پیدائشی ہوتے ہیں، یعنی ان میں جو احساس کا ایک جو عنصر ہوتا ہے وہ اس کا فقدان ہوتا ہے، اور وہ مرنے یہ ان کے لیے ایک نارمل سی چیز ہوتی ہے، بلکہ اس کو جیسے کھیل کود ہوتی ہے اس کو انجوائے کرتے ہیں۔ اور جب یہ حکم دیتے ہیں کہ بھئی مجھے یہ چاہیے، یہ میرے خیال میں ہسٹری میں پہلی دفعہ یہ فینامنا ہوگا کہ ایک شخصیت اتنی دور لندن میں بیٹھ کے کراچی میں اس خاص جو فینامنا ہے اس پہ عمل درآمد لوگوں سے کروا رہا ہے۔ اس میں جو سب سے زیادہ ہے، چونکہ ہمارے ہاں جو نااہل فوجی جرنیل یا جو ہمارے سیاستدان ہیں وہ اس فینامنے کو سمجھ نہ سکے، تو یہ جو ہمارے الطاف صاحب ہیں اس نے اسے کافی فائدہ اٹھایا۔ ایک دفعہ بے نظیر نے ان کو گرفتار کرنا چاہا، اور ستم ظریف یہ دیکھیں کہ جرنیلوں نے ان سے رہاؤ کروایا کہ اس کو لندن بھیج دے، جو ابھی تک لندن میں ہے۔ اور یہ ذرا ایک فینامنا دیکھیں، جب یہ چیختے ہیں اور چلاتے ہیں، ابھی ایک ہفتے کی بات ہے جب اس نے تقریر کر دی تو ان کا پاکستان میں کچھ ہوگا، تو یہ میری پریڈکشن تھی اور وہ صحیح ثابت ہوئی۔ اور اب جو لوگ جلے اور مارے گئے جس میں وہ قلعہ بھی شامل ہیں، تو یہ فینامنا جو ہے یہ بالکل سیریل کلر کی ہے۔ اور انڈیا میں ایک گزرے ہیں جس کا نام ہے بہرام، اور وہ جو ہے اس نے 931 قتل کیے ہیں۔ ٹھگ کا لفظ جو ہے یہ ادھر سے آیا جو بعد انگریزی میں تگ بنا۔ اس نے 931 قتل اپنے ہاتھوں سے کیے ہیں، اور اس کی جو گروپ ہے اس نے 1 ملین قتل کیے ہیں، اور یہ ہسٹری کا سب سے بڑا سیریل کلر کا بڑا فینامنا گزرا ہے جو 1790 سے لے کر 1830 تک یہ کرتا رہا ہے، اور اس کے بعد وہ پکڑا گیا جن کو پھانسی کی سزا ہوئی۔ اور پاکستان میں اس کی جو سیاست کے اندر جو عمل درآمد ہوا، تو اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی کا جو فینامنا ہے اور کراچی کو جو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے، اس فینامے سے نکلنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہم اس کو نظر ثانی کر لیں اور اس کو ایک نئے نقطہ نظر سے اس فینامنے کو دیکھیں، اس لیے کہ کراچی کی جو عوام ہے وہ اتنی ہی محب الوطن ہے جسے دوسرے ملک کے عوام ہیں، پنجابی ہیں، یا اگر پنجاب والے اپنے لولے لنگڑوں سے نجات حاصل کر سکے تو پھر اتنے بڑے مجرم کو اپنے آپ پہ کیسے مسلط کر سکتے ہیں۔ اس کا جواب صرف یہ ہے کہ یہ ایک سیریل کلر کا فینامنا ہے، اور کراچی کے عوام جو ہیں ان کی زبردست گرپ میں ہیں، اور اس کے لیے وہ مختلف حربے استعمال کرتے ہیں۔ اپنی جو کوئنچ ہے، اپنی جو پیاس ہے اس کو بجھانے کے لیے وہ مختلف حربے استعمال کرتے، کبھی ان کے حقوق کی بات کرتے ہیں، کبھی ان کی تعلیم کی بات کرتے ہیں، کبھی ان کی روزگار کی بات کرتے ہیں، اور بہت سارے طریقوں سے جو ہے اپنا جو ایک فینامنا ہے سیریل کلر کا، جو اس کی ذہنی کیفیت ہے اس کی تشنگی بجھانے کے لیے وہ یہ سارے
کام کرتے رہتے ہیں. خدا کرے کہ ہم اس بات کو سمجھیں اور ملک کو اس خاص شخصیت سے کی ذہنی کیفیت سے نجات دلائیں. ہمیں خدا حافظ اور پاکستان کا خدا حامی اور